27वीं आईनी तरमीम की बाज़गश्त एक बार फिर से आपको सुनाई दे रही है कि वो करते हैं मगर बताते नहीं। ये जुमला प्रेसिडेंट ट्रंप ने क्यों और किसके लिए कहा? एस्टैब्लिशमेंट के साथ इस वक्त कशीदगी को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए सबसे बड़ी रुकावट खुद इमरान खान बन चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफजाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 27वीं आईनी तरमीम की बाज़गश्त एक बार फिर से आपको सुनाई दे रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि वज़ीर आज़म और उनके वफ्द ने पीपल्स पार्टी की मदद मांगी है 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए। फिर हम आपको बताएंगे कि वो करते हैं मगर बताते नहीं। ये जुमला प्रेसिडेंट ट्रंप ने क्यों और किसके लिए कहा, और आपको ये भी इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे इस वक्त तमाम मसाइल के हल में सबसे बड़ी रुकावट इमरान खान बने हुए हैं और ये कौन कह रहा है। हम सब जानते हैं 26वीं आईनी तरमीम के बारे में, क्योंकि इतनी ज़्यादा मशहूर हुई, इतनी इस पे बात हुई कि हर कोई 26वीं तरमीम कर रहा था। 21 अक्टूबर 2024 को ये पार्लियामान ने मंजूर की, साइन हुई, कानून बन गया। अब इसमें जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपॉइंटमेंट का तरीक़ाकार है उसको तब्दील कर दिया गया। जो बाकी सीनियर जजेस हैं उनकी अपॉइंटमेंट का तरीक़ाकार इस अमेंडमेंट के बाद तब्दील हो गया। ये हम सब ने देखा कि किस तरीके से इस कानून के तहत जो सीजेपी हैं उनको कौन चूज़ करेगा, उनकी अपॉइंटमेंट कौन करेगा। स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी जो मोस्ट सीनियर 3 जजेस हैं उसमें से उनका इंतखाब करेगी। ये सबको याद है। सीजेपी की जो टर्म है वो 3 साल पे लिमिट कर दी गई, ये भी सबको याद है। अच्छा, अब जो सपोर्टर्स थे इस कानून के उन्होंने तो कहा कि जी अब इससे ज़्यादा इंडिपेंडेंट हो गई है जुडिशरी, और इसके हक में ऑब्वियसली दलाइल दिए गए। और फिर तनकीद भी हुई, तनकीद पे बहुत वावेला हुआ 26वीं आईनी तरमीम पे, और ये बताया गया कि नहीं, इससे जो जुडिशल इंडिपेंडेंस है वो अंडरमाइन होती है, जुडिशरी जो है वो पोलिटिसाइज कर दी गई है। ये तमाम तर चीज़ें हमने सुनी 26वीं आईनी तरमीम को लेके। अच्छा, ये जैसे ही पास हुई थी उसके कुछ दिनों के बाद ही फौरी तौर पे सबने कहना शुरू कर दिया अब एक और तरमीम आ रही है, एक और तरमीम आ रही है, 27वीं आईनी तरमीम आएगी, और 27वीं आईनी तरमीम में इससे भी ज़्यादा बढ़ के पता नहीं क्या हो जाएगा। अब बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुद ये बताया है कि जी वज़ीर आज़म ने, उनके वफ़द ने, PMLN ने उनसे मदद मांगी है 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी में अपना वो किरदार अदा करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिमायत मांगी गई है। 27वीं आईनी तरमीम की जो तजवीज़ सामने आ रही है उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हमेशा से एक नज़रिया रहा है या एक पॉलिसी रही है उसके मुखालिफ जाती हैं। मिसाल के तौर पे पीपल्स पार्टी ने हमेशा कहा कि जी 18वीं आईनी तरमीम को हम रोल बैक नहीं होने देंगे। अब इसमें जो तजवीज़ सामने आ रही है कि मिसाल के तौर पे जो आबादी की मनसूबाबंदी का इख्तियार है, जो तालीम है, जो कि 18वीं तरमीम के बाद सूबों को मुंतकिल कर दी गई थी, और यही सोच थी कि सूबों को इख्तियारात जाएँ और उसके बाद फिर निचली सतह पे इख्तियारात मकामी हुकूमतों तक मुंतकिल होने चाहिए। अब वो वाला इख्तियार इस तजवीज़ के मुताबिक वापस वफाक के पास आ रहा है। एंड देन इसमें जो सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का ख़ात्मा है NFC के अंदर, उस पर भी बहुत ज़्यादा ज़ाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक पॉलिसी रही है, एक हमेशा से उनका एक स्टांस रहा है कि NFC का जो के तहत जो सूबों का हिस्सा है उसको हम कम नहीं होने देंगे। अगर ऐसा होता है तो फिर सिंध का हिस्सा भी कम हो जाएगा। एंड इससे आगे चलते हैं तो हम आपको बताते हैं जो आर्टिकल 243 है उसमें तरमीम के नुकात भी शामिल हैं। अब जो आर्टिकल 243 है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, वो ये कहता है कि जी द सुप्रीम कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस इज वेस्टेड इन द प्रेसिडेंट, और जो प्रेसिडेंट हैं वही चीफ्स ऑफ द आर्मी, नेवी एंड एयर स्टाफ के अपॉइंटमेंट कर सकते हैं। अब इसमें क्या तब्दीली आ रही है, क्या तरमीम आ रही है, और इख्तियार किस तरीके से सदर साहब से वापस ले लिया जाता है, ये वो तमाम चीज़ें शामिल हैं जिस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशंस रही हैं। लेकिन जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अभी एक्स के ऊपर ही पैगाम में लिखा, उसमें कहीं पे उन्होंने कोई क्रिटिसिज्म रेज नहीं किया या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई तनकीद इस पे नहीं हुई तजावीज़ के ऊपर। अब उन्होंने कहा है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास होगा, प्रेसिडेंट साहब भी 6 नवंबर को वापस आ रहे हैं दोहा से, तो तब डिसीजन लिया जाएगा उस मीटिंग में कि पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है। US प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ये दावा किया है कि पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जो कि न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है, लेकिन वो बताते नहीं हैं।
اب یہ کہاں پہ انہوں نے کہا، CBC کا ایک شو ہے 60 منٹس، اس میں انٹرویو دے رہے تھے پریزیڈنٹ ٹرمپ، اور آپ کو یاد ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ریسنٹلی ایک جو ان کا ڈپارٹمنٹ آف وار ہے، جو کہ پریویسلی ڈپارٹمنٹ آف ڈیفینس ہوا کرتا تھا اور اس سے پہلے ڈپارٹمنٹ آف وار ہی کہلایا جاتا تھا، اس کا نام واپس انہوں نے ڈپارٹمنٹ آف وار کر دیا ہے، اس کے حوالے سے ایک پیغام لکھا تھا اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر، اور کہا تھا کہ جناب انہوں نے ڈپارٹمنٹ آف وار کو یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ وہ نیوکلیئر ویپنز کی جو ٹیسٹنگ ہے اس کو دوبارہ شروع کر دے۔ اب فوری طور پہ کنفیوژن جو ہے وہ اس کے بعد ہمیں نظر آیا کہ بھائی کون سے نیوکلیئر ٹیسٹنگ کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اگر یہ دیکھا جائے تو 1992 کے بعد یہ پہلا نیوکلیئر ویپن ٹیسٹ ہوگا۔ یہ کنفیوژن چل رہی تھی۔ انٹرویو کے اندر جو ہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک اور بات کر دی، انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے پاس بہت زیادہ نیوکلیئر ویپنز ہیں، انفیکٹ میں تو ڈی نیوکلیئرائزیشن کی بات کرتا ہوں، دنیا کو ڈی نیوکلیئرائزیشن کی طرف جانا چاہیے، اور ہمارے پاس اتنے ویپنز ہیں، پریزیڈنٹ شی کے پاس اتنے ویپنز ہیں، پریزیڈنٹ پوٹن کے پاس اتنے ویپنز ہیں، امریکہ کے ویپنز، نیوکلیئر ویپنز کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اتنے زیادہ ہیں کہ ہم دنیا کو 150 بار اڑا سکتے ہیں۔ سو یو کین امیجن کہ وہ کتنے زیادہ نیوکلیئر ویپنز رکھنے والے ممالک کی بات کر رہے ہیں۔ اب رشیا کا بھی انہوں نے کہا کہ ان کے پاس بھی بہت ویپنز ہیں، چائنا کے پاس بھی بہت ویپنز ہیں۔ سو یہاں پہ جو میزبان تھی اس نے سوال کیا کہ اگر واقعی اتنے زیادہ ویپنز ہیں ہمارے پاس، آپ ابھی ڈی نیوکلیئرائزیشن کی بات کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے یہ کیوں کہا، ڈپارٹمنٹ آف وار کو انسٹرکشنز کیوں دیں کہ دوبارہ سے وہ ٹیسٹنگ کریں؟ تو یہاں پہ انہوں نے یاد کرایا کیونکہ وہ امریکہ کو ایک ایسا واحد ملک نہیں دیکھنا چاہتے جو نیوکلیئر ٹیسٹنگ نہیں کر رہا، نیوکلیئر تجربے نہیں کر رہا۔ ان کو یہ لگتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی نارتھ کوریا یہ کر رہا ہے، چائنا یہ کر رہا ہے، رشیا یہ کر رہا ہے، پاکستان یہ کر رہا ہے، وہ کرتے ہیں، بتاتے نہیں ہیں، تو ہمیں بھی کرنا چاہیے۔ تو یہ بیسکلی ان کی جو ریزننگ ہے نا وہ یہ ہے کہ جی باقی لوگ بھی کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں گے۔ اچھا، اب یہاں پہ بھی ایک دفعہ دوبارہ سے جو میزبان تھی نا پروگرام کی، اس نے ان کو بتایا کہ جی روس نے تو آخری ٹیسٹ 1990 میں کیا تھا، اور چائنا نے جو آخری ٹیسٹ ہے وہ 1996 کے بعد کیا تھا، اس کے بعد تو انہوں نے کوئی نیوکلیئر ٹیسٹ نہیں کیا۔ تو انہوں نے کہا نہیں بہت ہو رہے ہیں، بس آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ ہمارا معاشرہ جو ہے نا بڑا آزاد ہے، بہت آزادی ہے، چیزیں باہر آ جاتی ہیں، وہاں پہ لوگ بتاتے نہیں ہیں، لکھتے نہیں ہیں۔ سو طے یہ ہوا کہ وہ بتاتے نہیں ہیں، کر ضرور رہے ہیں، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ ایسا ملک نہیں بننا چاہتے جو یہ کام کر نہیں رہا۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کشیدگی کم کرنے، ختم کرنے میں سب سے بڑی رکاوٹ خود عمران خان بن چکے ہیں، یہ ماننا ہے ان تمام رہنماؤں کا پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو چاہتے ہیں کہ ہمارے رابطے واپس بحال ہوں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور عمران خان ایک تصادم کی پالیسی پر چل رہے ہیں۔ خاص طور سے اگر ہم دیکھیں جو کوٹ لکھپت جیل کے اندر آپ کو پنجاب کے لوگ نظر آتے ہیں، اعجاز چودھری ہیں، میاں محمود الرشید ہیں، عمر چیمہ ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں جو کہ بیمار بھی ہیں۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ جی خان صاحب کسی طریقے سے بات کریں اسٹیبلشمنٹ سے یا سیاسی جماعتوں سے، کیونکہ سیاسی جماعتوں کا آپس میں ڈائیلاگ ہونا چاہیے، اور ان تمام رہنماؤں نے ہمیشہ اس کی بہت بات کی ہے، انکلوڈنگ شاہ محمود قریشی جو کہ مصالحت کی پالیسی اپنانے کا بہت ذکر کرتے ہیں، عمران خان صاحب کو بھی بڑی تاکید کرتے ہیں، تجویز دیتے ہیں، لیکن ان سب کی جو کوششیں تھیں یا ان سب کی کوئی امید تھی جیل سے باہر آنے کی ایک ڈائیلاگ کی صورت میں کہ جی اس کا نتیجہ نکل آئے، سیاسی رہنماؤں سے بات چیت ہو جائے، سیاسی جماعتیں مل بیٹھ جائیں اور ہم لوگ باہر آ سکیں، ان پہ عمران خان نے پانی پھیر دیا ہے، یہ کہہ کے کہ جی اب آپ بھول جائیں کہ کسی قسم کا کوئی مذاکرات ہوں گے، وہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں۔ یہ پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ جی جولائی میں یہ بیان انہوں نے دیا تھا کہ مذاکرات کا وقت ختم ہو گیا ہے، پھر انہوں نے 8 اگست کو ایک احتجاج کی کال دے دی تھی، اور اس سے پہلے کچھ اور وہ کہا کرتے تھے۔ اس سے پہلے وہ کہتے تھے سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، کیونکہ کرتا دھرتا اسٹیبلشمنٹ ہے تو ان کے ساتھ مذاکرات ہوں گے، بٹ اب وہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتیں کسی کے ساتھ بھی بات کرنا نہیں چاہتے ہیں۔ اور دوسری چیز یہ بھی کہ اگر لیٹس سے عمران خان راضی ہو بھی جاتے ہیں، وہ جو شاہ محمود قریشی کی، ڈاکٹر یاسمین راشد کی یا دیگر لوگوں کی اگر یہ تجویز سامنے آئی ہے کہ جی بات کریں اور بات چیت کے ذریعے معاملات طے کریں، تو عمران خان
کے تیار ہونے کے باوجود بھی لگتا ایسے ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تیار نہیں ہوگی، کیونکہ مسٹرسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. جو اسٹیبلشمنٹ کو اگر آپ دیکھیں، جو فوج کی اعلیٰ قیادت ہے وہ عمران خان کے حوالے سے جو رائے رکھتی ہے وہ ہمارے سامنے ہے. عمران خان صاحب نے ان کے حوالے سے جو بیانات دیے ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. سو ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا زیادہ ہے کہ اگر عمران خان خود مان بھی گئے تو اس وقت ان سے بات کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تیار نہیں ہوگی. ہاں البتہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ کسی مذاکرات کی کوئی صورت نکل سکتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. کیپ واچنگ اپنا وطن ٹی وی. You are watching Apna Watan.